قرآن پاک سیکھنا اور سکھانا ایک اہم عبادت ہے، اور حدیث پاک میں بھی قرآن پاک سیکھنے اور سکھانے والے کو بہترین شخص قرار دیا گیا ہے۔ دعوت اسلامی کا ایک منفرد شعبہ مدرسۃ المدینہ آن لائن اس وقت تعلیم قرآن عام کرنے میں مصروف عمل ہے، جس میں کثیر اسلامی بھائی اور اسلامی بہنیں بذریعہ انٹرنیٹ قرآن پاک کی تعلیم حاصل کر رہے ہیں۔ اب دنیا کی اب ریسرچ کر لیجئے، میں سارے عاشقان رسول کو عرض کر رہا ہوں، دنیا کا ریسرچ کر لیجئے، بالغان اسلامی بھائی اور بالغات اسلامی بہنوں کو قرآن درست کروانے کا جو نظام دعوت اسلامی کے تحت ہے، وہ دنیا میں آپ کو کہیں اور نہیں ملے گا۔ یہ صرف اعزاز دعوت اسلامی کو اس انداز پر حاصل ہے۔ مدرسۃ المدینہ آن لائن کے ذریعے جو قرآن کی خدمت جس سطح پر دعوت اسلامی کر رہی ہے، اس کے علاوہ آپ کو شاید اس کی مثل مشکل ہے۔ 64 کنٹریز کے اندر مدرسۃ المدینہ آن لائن کا فیضان جاری ہے، الحمدللہ رب العالمین۔ ابھی آپ نے دیکھا مدرسۃ المدینہ آن لائن کے اسلامی بھائیوں اور اسلامی بہنوں کی تربیت کے لیے انشاءاللہ عزوجل 9 مئی 2018 سینے عیسوی بروز بدھ رات 10 بجے مرکزی مجلس شورا کے نگران حضرت مولانا محمد عمران اتاری سنت بھرا بیان فرمائیں گے، جو کہ مدنی چینل پر براہ راست نشر کیا جائے گا۔